عید پر شعر لکھنے کی فرمائش کے جواب میں، یہ شالامار میں ایک برگ زرد کہتا تھا، گیا وہ موسم گل جس کا رازدار ہوں میں۔ نہ پائمال کریں مجھ کو زائران چمن، انہی کی شاخ نشیمن کی یادگار ہوں میں۔ ذرا سے پتے نے بیتاب کر دیا دل کو، چمن میں آ کے سراپا غم بہار ہوں میں۔ خزاں میں مجھ کو رلاتی ہے یاد فصل بہار، خوشی ہو عید کی کیوں کر کے سوگوار ہوں میں۔ اجاڑ ہو گئے عہد کہن کے میخانے، گزشتہ بادہ پرستوں کی یادگار ہوں میں۔ پیام عیش مسرت ہمیں سناتا ہے، ہلال عید ہماری ہنسی اڑاتا ہے۔